الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن هذه القلوب تصدر كما يصدر الحديد. قيل: يا رسول الله، وما جلاؤها؟ قال: كثرة تلاوة القرآن وذكر هازم اللذات، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. محترم حضرات، اس وقت آپ کے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی گئی. حدیث کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ہمارے یہ دل زنگ آلود ہو جاتے ہیں، جس طریقے پر کہ لوہے کو زنگ لگ جاتا ہے جب اسے پانی لگ جاتا ہے. حضرات صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس زنگ کو صاف کیسے کیا جائے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، قرآن پاک کی کثرت کے ساتھ تلاوت اور موت کو یاد کرنا. یہ دو باتیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سوال کے جواب میں ارشاد فرمائی. یہ حدیث ہے اور اس کا ترجمہ. اس حدیث میں سب سے پہلے تو یہ فرمایا کہ دلوں کو زنگ پکڑ لیتا ہے، جیسے لوہے کو زنگ پکڑ لیتا ہے. جب لوہا پانی میں ڈال کے رکھ دیا جائے، چند دنوں کے بعد آپ دیکھیں گے کہ لوہے کو زنگ پکڑ گیا، اس کی صورت بگڑ گئی اور اس کی قوت بھی کم ہو گئی. لوہے کی ایک شکل ہے اور ایک اس کی قوت اور طاقت. جب پانی میں لوہے کو ڈال کے چھوڑ دیا جائے یا بار بار لوہے کو پانی پہنچتا رہے تو لوہے کو دو طرح کا نقصان ہوتا ہے. ایک نقصان تو یہ ہوتا ہے کہ اس کی صورت بگڑ جاتی ہے، جو اس کا رنگ تھا، جو اس کا روغن تھا، جو اس کی خوبصورتی تھی، وہ ساری کے ساری فنا ہو گئی، تباہ ہو گئی. صورت اتنی بدتر ہو گئی کہ دیکھنے کو جی نہیں چاہتا. دوسرا نقصان لوہے کو زنگ سے یہ ہوتا ہے کہ اس کی قوت ٹوٹ جاتی ہے. جو قوت لوہے کی پہلے تھی، اب وہ قوت نہیں رہے گی. جہاں جہاں زنگ پکڑ لیا، آپ ایسا توڑنا چاہیں گے تو بہت آسانی کے ساتھ لوہا ٹوٹ جائے گا، اس لیے کہ اس کی قوت ختم ہو گئی، قوت میں کمزوری آ گئی. اللہ کے نبی علیہ السلام لوہے کی مثال دے کر ہمارے اور آپ کے دلوں کے مسئلے کو سمجھا رہے ہیں. جس طرح لوہے کو زنگ پکڑ لیتا ہے اور اس کی صورت بدل جاتی ہے، اس کی سیرت بدل جاتی ہے، اس کی قوت میں کمزوری آ جاتی ہے، اسی طرح ہمارے دلوں کے اوپر بھی زنگ لگ جایا کرتا ہے. لوگ عام طور پر
ظاہری آنکھوں سے دیکھنے والی چیزیں دیکھتے ہیں، ظاہری کانوں سے سنائی دینے والی چیزیں سنتے ہیں، جو موٹی موٹی عقل میں آنے والی باتیں ہوتی ہیں اس کو جان لیتے ہیں، لیکن نبی ان چیزوں کو بتاتا ہے جہاں ہماری نگاہ نہیں پہنچ سکتی، جہاں تک ہمارے کانوں کی رسائی نہیں ہو سکتی، اور جہاں تک ہماری عقلوں کی رسائی بھی نہیں ہو سکتی، نبی وہاں کا پیغام ہم کو عطا کرتا ہے۔ اب لوہے کا مسئلہ تو ایسا تھا جو ہماری نظروں کے سامنے تھا، ہم دیکھتے ہیں کہ لوہا پانی میں پڑ جاتا ہے یا لوہے پر پانی پڑتا رہتا ہے تو چند دنوں کے بعد اس کی صورت بدل جاتی ہے، اس کی سیرت بدل جاتی ہے، اس کی قوت کمزور پڑ جاتی ہے، لیکن دلوں کا معاملہ یہ آنکھوں سے دکھائی دینے والا نہیں تھا، ہم دلوں کو نہیں دیکھتے، ہماری آنکھیں وہاں تک نہیں پہنچتی، یہ دیکھنے والی آنکھیں نبی کی آنکھیں ہوتی ہیں، اور نبی اللہ کی طرف سے ان حقائق کو دیکھتا ہے، اس لیے وہ وہاں کی بات ہمارے سامنے بیان کرتا ہے۔ اس لیے آپ نے کہا کہ دلوں کو بھی ایسے ہی سمجھ لو، جیسے پانی پڑتا ہے تو لوہا بگڑ جاتا ہے، اسی طریقے پر گناہ کی وجہ سے دلوں کی حالت خراب ہو جاتی ہے، دلوں کا زنگ گناہ کا نتیجہ ہوتا ہے۔ جب آدمی گناہ کرتا ہے، کفر کرے، شرک کرے، معصیت کرے، آنکھوں کا گناہ کرے، کانوں کا گناہ کرے، زبان کا گناہ کرے، یا ہاتھ اور پیر کا گناہ کرے، یا کھانے کے بارے میں غلطیاں کرے، کمائی کے بارے میں الٹا سیدھا کرنے لگے، حلال اور حرام کی تمیز نہ کرے، اب وہاں اس کے دل کے اوپر اس کا اثر ظاہر ہوتا ہے، لیکن نظر نہیں آتا، اور نظر نہ آنے سے ہم سمجھ جاتے ہیں ہمارا دل تو ویسے ہی ہے، کچھ نہیں ہوا، لیکن اللہ کے نبی بتا رہے کہ تمہاری آنکھیں وہ نہیں دیکھتی جو میری آنکھیں دیکھتی ہیں، تمہارے کان وہ نہیں سنتے جو میرے کان سنا کرتے ہیں، میں ان چیزوں کو جانتا ہوں جو چیزیں تم نہیں جان پاتے، اس لیے میں تم کو بتا رہا ہوں، جب تم گناہ کرتے ہو تو گناہ کا اثر تمہارے دل پر یہ ہوتا ہے کہ اس کے اوپر بھی زنگ آ جاتا ہے۔ میں نے کہا کہ جس طرح زنگ آنے سے لوہے پر دو اثرات مرتب ہوتے ہیں، ایک تو اس کی صورت بگڑ جاتی ہے، دوسرے اس کی سیرت بگڑ جاتی ہے، اسی طریقے پر جب ہمارے دلوں پہ زنگ لگتا ہے گناہوں کا، تو گناہوں کے زنگ لگنے سے ہمارے دلوں کی صورت بھی بگڑ جاتی ہے اور اس کے اندر کی قوت بھی کمزور ہو جاتی ہے۔ یہ ہے مثال جو اللہ کے نبی نے ایک ظاہری مثال رکھ کر ہم کو سمجھایا کہ اپنے دلوں کے بارے میں یہ سمجھ لو کہ اس طرح ہوتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور دیگر پیغمبر جو دنیا میں آئے، انہوں نے ظاہری باتوں کو بتانا نہیں چاہا، وہ تو وہ حقائق بتاتے ہیں جو ہم نہیں دیکھ سکتے، نہیں سن سکتے، نہیں سمجھ سکتے، ان چیزوں کو بتانے کے لیے نبی ہمارے پاس میں آتا ہے، لیکن سمجھانے کے لیے مثالوں کو، ہمارے اندر کی مثالوں کو دیتا ہے، جو ہم دیکھتے ہیں، جو سمجھتے ہیں، جو سمجھائی جا سکتی ہیں، جو ہمارے سامنے واضح ہوتی ہیں، ان مثالوں کو رکھ کر نبی ہمیں سمجھاتا ہے، ایسا سمجھو جیسے کہ یہ معاملہ ہے، اس لیے کہ آسانی سے انسان اس وقت سمجھ لیتا ہے۔ اگر اللہ کے نبی صرف اتنا کہہ دیتے دلوں پہ بھی زنگ آتا ہے تو ہم سوچ میں پڑ جاتے، کیسا زنگ، کہاں کا زنگ، کون سا زنگ؟ اللہ کے نبی نے کہا جیسے لوہے کو دیکھ لو، لوہے کو پانی میں ڈالنے سے یا لوہے پر پانی کے پڑنے سے اس کی صورت اور سیرت بگڑ جاتی ہے، اسی طرح تمہارے دلوں پر گناہ کے اثرات سے تمہارے دلوں کی صورت اور سیرت بگڑ جاتی ہے۔ قرآن کریم میں ایک جگہ آیت آئی، اللہ جل جلالہ عم نبالہ فرماتے ہیں، کلا بل ران علی قلوبہم، فرمایا کہ ان کے دلوں کے اوپر زنگ لگ گیا ہے۔ اللہ نے یہ منافقین کے بارے میں کہا، کافروں کے بارے میں کہا، ان کافروں کے دلوں پر زنگ ہے،
ان منافقین کے دلوں پر زنگ ہے. اللہ کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اسی آیت کریمہ کی تشریح کرتے ہیں، تفسیر کرتے ہیں، اور ایک حدیث کے اندر فرماتے ہیں کہ اے لوگو، جب ایک انسان گناہ کرتا ہے، گناہ کرتے ہی اس کے دل کے اوپر ایک کالا دھبا پڑ جاتا ہے. اگر توبہ کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے اس دھبے کو دھو دیتے ہیں، لیکن اگر اس نے توبہ نہیں کیا بلکہ دوبارہ گناہ کیا، ایک اور دھبا اس کے بازو پڑ گیا، پھر تیسری دفعہ گناہ کیا، ایک اور دھبا اس کے بازو پڑ گیا. اب جیسا جیسا گناہ کرتا جاتا ہے اسی طریقے پر اس کے یہ دھبے بڑھتے چلے جاتے ہیں، یہاں تک کہ بڑھتے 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 ایک زمانہ ایسا آتا ہے کہ اس کا پورے کا پورا دل کالا ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا یہی وہ کالا پن ہے، یہی وہ زنگ ہے جس کا اللہ نے اس آیت میں ذکر کیا، کلا بل ران علی قلوبی، ان کے دلوں پہ زنگ لگ گیا. یہ کفر کا زنگ ہے، یہ شرک کا زنگ ہے، یہ گناہوں کا زنگ ہے، یہ بے اعتدالیوں کا زنگ ہے، یہ گالی دینے کا زنگ ہے، یہ بے حیائی کا زنگ ہے، یہ جو ہے جھوٹ بولنے کا زنگ ہے، یہ غیبت کرنے کا زنگ ہے، یہ جھوٹ بول کر لوگوں کو دھوکے میں مبتلا کرنے کا زنگ ہے، حلال و حرام کی تمیز نہ کرنے کا زنگ ہے. زنگ پر زنگ، زنگ پر زنگ، چڑھتے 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 پورے کا پورا دل کالا ہو گیا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اس لیے توبہ بہت ضروری ہے. مومن سے اگر خطا ہو جائے، مومن سے گناہ ہو جائے، وہ روتا ہے، پلاتا ہے، گھبرا جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، ایسا سمجھتا ہے کہ میری تو بہت بڑی دولت لٹ گئی. جیسے بھائی اگر لوہا تھا، لوہے کی صورت بہترین تھی، پینٹ کیا گیا تھا، خوبصورت سا بنایا گیا تھا، اور اس کے ذریعے آپ نے گرل بنائی تھی اور بہت ساری خوبصورت چیزیں بنائی تھی، گھر میں رونق معلوم ہو رہی تھی، لیکن اس کے اوپر پانی پڑتے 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 اس کی صورت ہی بگڑ گئی. اب دیکھ کر آپ کو رونا آتا ہے کہ نہیں آتا؟ ارے یہ کیا ہو گیا بھائی. جیسے ان ظاہری چیزوں پر یہ اثر ہونے سے، صورت کے بگڑنے سے ہمارے دل میں ایک پریشانی ہوتی ہے، دکھ ہوتا ہے، اللہ والوں کو اور مومنوں کو دل کے زنگ آ جانے، دل پر زنگ آ جانے اور اس کی صورت بگڑ جانے سے بھی ان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے. وہ سوچتے ہیں کل تک تو میرا دل کتنا اچھا تھا، نیکیاں کر رہا تھا، لطف آ رہا تھا، نماز کا لطف آ رہا تھا، ذکر کا لطف آ رہا تھا، قرآن کی تلاوت کا لطف آ رہا تھا، میرا دل بہت بہتر تھا، بہت اچھا لگ رہا تھا دل کو، اور ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ بہت خوشی تھی، لیکن آج گناہ کا اثر یہ ہوا کہ وہ سارے کا سارا اوپر کا جو تھا وہ سب کا سب ختم ہو گیا، میرے دل کی صورت بگڑ گئی. اس کے اوپر مومن کو دکھ ہوتا ہے، مومن کو تکلیف ہوتی ہے، مومن سوچتا ہے کہ میں نے کیوں غلط کر دیا، میں نے کیوں گناہ کر دیا، میں نے زبان آج کیوں چلا دی، میں نے خامخواہ کا غصہ کیوں کر دیا تھا، میں نے آنکھ غلط جگہ کیوں اٹھا دی تھی، میں نے جھوٹ کیوں کہہ دیا تھا، میں نے کسی کو دھوکے میں مبتلا کیوں کر دیا تھا، میں نے کسی کا دل کیوں دکھا دیا تھا، میں نے کسی کو برا بھلا کیوں کہہ دیا تھا. اس کا دل اس کے اوپر پسیجتا ہے اور وہ دل ہی دل میں روتا ہے، اے اللہ میں نے تو اپنے دل پر زنگ ڈال کر دل کی کایا پلٹ کر لی ہے، دل کو میں نے برباد کر لیا ہے، اے اللہ میں معافی چاہتا ہوں، تو مجھے معاف کر دے. یہ کب ہوتا ہے؟ جب دل اچھا رہتا ہے، ذرا سا گناہ ہوا تڑپ گیا، پریشان ہو گیا، فوراً اللہ کے دربار میں آیا، جا
جس کا گناہ کیا اس سے بھی جا کے معافی مانگا، ارے بھائی اللہ کے واسطے معاف کر دو، میں نے آپ کو گالی دے دی تھی، اللہ کے واسطے مجھے معاف کر دو، میں نے آپ سے یوں کہہ دیا تھا، اللہ کے لیے مجھے معاف کر دو، میں نے فلاں غلط حرکت کر دی تھی، آپ کے خلاف میں نے ایسا ایسا کہہ دیا تھا، آپ کی میں نے غیبت کر دی تھی، یا اللہ کی نافرمانی کی، اللہ سے معافی مانگتا ہے، اے اللہ مجھ سے گناہ ہو گیا معاف کر دیجئے۔ لیکن بھائی ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آدمی گناہ پہ گناہ، گناہ پہ گناہ کرتا چلا جاتا ہے، احساس نہیں ہوتا، بے حس بن جاتا ہے، جانور کی طرح ہو جاتا ہے، شیطان کی طرح ہو جاتا ہے، گناہ پر گناہ کرتا جا رہا ہے، نمازوں پہ نمازیں چھوڑتا جا رہا ہے، لوگوں کو گالیوں پہ گالیاں دیتا جا رہا ہے، ظلم پہ ظلم کرتا چلا جا رہا ہے، کبھی ماں باپ کی نافرمانی ہے، کبھی بھائیوں سے قطع تعلق ہے، کبھی بہنوں کے ساتھ ظلم کا معاملہ ہے، کئی لوٹ گھسوٹ کا سلسلہ ہے، کبھی جھوٹ بول رہا ہے، کبھی دھوکہ دہی کر رہا ہے، گناہ پہ گناہ، گناہ پہ گناہ، احساس دلاؤ تب بھی احساس نہیں آتا کہ میں گناہ کر رہا ہوں۔ یہ بڑی بدترین صورت ہوتی ہے، بہت گھبرانے والی بات ہوتی ہے، بہت پریشانی کی بات ہوتی ہے کہ آدمی گناہ کرے لیکن گناہ کا اسے احساس نہ ہو اور اس کے دل کے اوپر کوئی اثر ہی نہ ہو کہ دل میرا کہاں سے کہاں چلا گیا، دل برباد ہو رہا ہے، دل کی کایا پلٹ ہو رہی ہے، دل پر زنگ پڑ رہا ہے، صورت بگڑ رہی ہے، کمزوری آ رہی ہے، لیکن بیچارے کو احساس ہی نہیں، اتنا بے حس ہو گیا، اتنا بے حس ہو گیا کہ اسے کوئی توجہ دلاتا ہے، جناب آپ نمازیں کتنی چھوڑتے چلے جا رہے ہیں، نماز پڑھے کئی دن ہو گئے، دن میں پانچ وقت جو آدمی نماز چھوڑ دیتا ہے، پانچ موقع وہ ایسے لاتا ہے کہ اس کے دل کے اوپر زنگ آتا ہے، دل میں پانچ زنگ لگ گئے اور کئی دنوں تک نہیں پڑا، زنگ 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 چڑھتا رہا، چڑھتا رہا، چڑھتا رہا، اب اتنا ہو گیا کہ بے حس ہو گیا آدمی، اسے جا کر کوئی کہتا ہے، کوئی جماعت کے لوگ اس سے کہتے ہیں، کوئی مولانا صاحب اس سے کہتے ہیں، کوئی اور نیک اور بھلا آدمی اس سے جا کر کہتا ہے، بھائی صاحب ذرا نماز تو پڑھ لیجئے، دیکھو آپ نے کتنے دنوں ہو گئے نماز کی طرف التفات ہی نہیں کیا، وہ ایسا بے حس ہوتا ہے، کہنے والوں کو بھی برا بھلا کہتا ہے، اب وہ نیکی کا درس دینے والے نیکی کا درس دینے گئے تھے لیکن ان کو بھی گالیاں دے رہا ہے، تمہیں تو کچھ کام ہی نہیں ہے، یہ جماعت والوں کو کوئی کام ہی نہیں ہے، یہ مولویوں کو کوئی کام ہی نہیں ہے، ہم ان کو جواب دے دیتے ہمارا کام ہی ہے، اگر کوئی مولویوں سے کہتا ہے ارے مولویوں تمہیں اور کوئی کام نہیں ہے، صرف نماز کی بات کہتے ہو، دین کی بات کہتے ہو، آخرت کی بات کہتے ہو، اور یہ قرآن کی بات کہتے ہو، دین کی بات لاتے ہو، اور تمہیں کوئی کام نہیں، ہم ان کو جواب دیتے ہیں جی ہاں ہمیں کوئی اور کام نہیں، اللہ نے ہمیں اسی کام پہ لگایا۔ اگر کوئی ڈاکٹر صاحب سے کہنے لگے ڈاکٹر صاحب آپ کو کچھ اور کام ہی نہیں کیا، جب دیکھو کلینک میں بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کو انجیکشن لگا رہے ہیں، کسی کو ٹیبلٹ دے رہے ہیں، کسی کی نبض پکڑ رہے ہیں، اور کسی کو یہاں یہاں رکھ رکھ کے دیکھ رہے ہیں، اور چٹیاں لکھ لکھ کے دے رہے ہیں، یہ دوا کھاؤ، یہ دوا کھاؤ، یہ ٹیسٹنگ کراؤ، آپ کو کوئی اور کام ہی نہیں، ڈاکٹر صاحب کیا جواب دیں گے؟ وہ کہیں گے میرا یہی کام ہے، میرا اور کوئی کام نہیں، میں جھاڑو نہیں لگایا کرتا، میں اینٹ و پتھر ڈھویا نہیں کرتا، میں عمارتیں بنانے والا نہیں ہوں، میں مزدوری کرنے والا نہیں ہوں، میں تو یہی کام سیکھ کے آیا ہوں، یہی کام کرتا ہوں، میرا اور کیا کام ہے، میرا یہی کام ہے، کسی کو انجیکشن لگاؤں گا، کسی کو آپریشن کروں گا، کسی کو دوائیاں دوں گا، اور کسی کو کچھ کروں گا، یہی میرا کام ہے۔ اگر کوئی انجینئر سے کہنے لگے ارے انجینئر صاحب آپ کو کچھ اور کام ہی نہیں ہے، خالی بلڈنگیں بنا رہے، بلڈنگیں بنا رہے، بلڈنگیں بنا رہے، ڈیزائننگ کر رہے، یہاں یوں آنا چاہیے، یہاں یوں آنا چاہیے، دریچہ یہ ہونا چاہیے، دروازہ یہ ہونا چاہیے، یہی کام ہے آپ کو، کوئی اور کام نہیں؟ انجینئر کہے گا جی ہاں میرا تو یہی کام ہے، میرا اور کوئی کام نہیں۔
اسی طرح اگر کوئی مولویوں سے کہتا ہے کہ آپ لوگوں کو اور کوئی کام نہیں تو ہم کہیں گے جی ہاں ہمارا کوئی کام نہیں، یہی کام ہے، اللہ نے اسی کام پہ لگایا ہے، یہ اللہ کی ڈیوٹی ہے، اللہ کی طرف سے لگائی ہوئی ڈیوٹی ہے۔ کسی کو دنیا والوں نے ڈیوٹی دی اور کسی کو خدا نے ڈیوٹی دے دی۔ علماء کو ڈیوٹی کہاں سے ملتی ہے؟ یہ اللہ کی طرف سے ملتی ہے، پیغمبر آئے اللہ کی طرف سے اور اللہ کی طرف سے ڈیوٹی ادا کرتے ہوئے پیغمبروں نے وہ خدمت کی، وہ کام کیا جو اللہ نے کہا۔ کیا؟ یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، اچھائی کی تعلیم دینا، لوگوں کو برائی سے روکنا، یہی ان کا کام ہے، یہی ان کی ڈیوٹی ہے، یہی مشن ان لوگوں کا ہے جو نبی کے وارثین ہوا کرتے۔ حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ وان العالم لیستغفر لہ من فی السماوات ومن فی الارض حتی الحیتان فی البحر وان العلماء ورثۃ الانبیاء وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا وَلَكِنْ وَرَّثُوا الْعِلْمَ فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظٍّ وَافِرٍ۔ یہ حدیث پاک ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں جو آدمی علم کے راستے پر چلنے لگتا ہے، علم حاصل کرنے کے راستے پہ چلتا ہے، دین کا علم حاصل کرنے کے لیے لگ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں، اور عالم دین کے واسطے ساری مخلوق دعائیں کرتی ہے، زمین کی مخلوق، آسمان کی مخلوق، یہاں تک کہ سمندر کے اندر کی مچھلیاں دعا کرتی۔ کس کے لیے؟ علماء کے لیے۔ اللہ کے نبی کہتے ہیں یہ ان کا مقام ہے، ایک طرف اوپر کہا ان کے لیے جنت کا راستہ آسان ہے اور دوسری طرف یہ بتایا ساری مخلوقات ان کے حق میں دعا کرتی ہے، یہاں تک کہ سمندر کی مچھلیاں بھی ان کے لیے دعا کرتی ہے، اور آگے کہا وَإِنَّ الْعُلَمَا وَرَثَةُ الْأَنْبِيَا، علماء کرام انبیاء علیہم السلام کے وارث ہوا کرتے ہیں، لیکن وارث کیا؟ فرمایا وَإِنَّ الْأَنْبِيَا لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا، انبیاء نے میراث میں اپنے ترکے میں مال و دولت اور درہم و دینار نہیں چھوڑے، وَلَكِنْ وَرَّثُوا الْعِلْمَ، بلکہ انہوں نے تو علم چھوڑا۔ جو علم کو لے گا وہ انبیاء کی وراثت کو لے گا، جتنا علم لے گا اس قدر وہ بڑا وارث بنے گا نبی کا، جو بڑا عالم بنے گا وہ بڑا وارث بنے گا، جو چھوٹا علم لے گا وہ چھوٹا وارث بنے گا، لیکن انبیاء علیہم السلام نے اسی علم کو چھوڑا ہے، جو علم لیں گے وہ نبی کے وارث، اور نبی کے وارث وہی کرتے ہیں جو کام نبی نے کیا۔ تو لہذا انبیاء کا جو کام، علماء کا وہی کام، لوگوں کو نصیحت کرنا، لوگوں کو حق و باطل بتانا، لوگوں کو اچھے برے کی تمیز سکھانا، لوگوں کو نیکی پہ چلانا، برائیوں سے بچانا، کیوں؟ انبیاء علیہ السلام آتے ہیں، اس لیے آتے ہیں تاکہ ساری دنیا کو جنت میں لے کے جائے اور کسی انسان کو جہنم میں جانے نہ چھوڑے۔ لیکن لوگوں کے پاس عقل نہیں ہوتی، وہ اپنی نفسانیت سے، اپنی خواہشات کے بنیاد پر، اپنے دل کی پسند کی بنیاد پر وہ حرکتیں کرتے چلے جاتے ہیں کہ جہنم رسید ہو جاتے ہیں، نبی آ کر ان کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں، ارے اللہ کا واسطہ تم یہ کام نہ کرو، ارے تمہیں اللہ کا واسطہ یہ گناہ کا کام نہ کرو، ارے تمہیں اللہ کا واسطہ یہ غلط کام نہ کرو، یہ غلط کام تمہیں جہنم کی طرف لے جاتا ہے، اور اس سے پہلے دنیا میں تمہارا دل بدل جاتا ہے، تمہارے دل پہ زنگ لگ جاتا ہے، اس لیے جھوٹ نہ بولو، اس لیے فریب نہ دو، اس لیے گوئی گالی گلوچ نہ کرو، اس لیے اپنی زبان کی حفاظت کرو، نیکیاں کیا کرو، یہی انبیاء علیہ السلام کا کام ہے، وہی کام علماء کا کام ہے۔ تو میں کہہ رہا تھا بعض لوگوں کا دل کالا ایسا ہو جاتا ہے، اس کے اندر سے احساس ختم ہو جاتا ہے، یہ بہت خطرناک صورتحال ہے، جب آدمی کا پورا دل کالا ہو جائے،
اللہ کے نبی کہتے ہیں یہی وہ زنگ ہے جس کا اللہ نے ذکر کیا، کلا بل ران علی قلوبہم، ان کے دلوں پہ زنگ چڑھ گیا ہے، یہ کفر کا زنگ، یہ شرک کا زنگ، یہ گناہوں کا زنگ، اور یہ مختلف قسم کی معصیتوں کا زنگ، یہ زنگ چڑھ جاتا ہے اور پورے دل پہ آ جاتا ہے تو پھر آدمی سمجھنے سے بھی دور ہو جاتا ہے۔ اسے میں نے کہا روز روز توبہ کرو، چھوٹا بڑا کچھ ہو گیا کبھی انجانے میں اور کبھی جان بوجھ کر، لیکن فوراً دل بے قرار ہو جائے، دل تڑپ اٹھے۔ جیسے کہ ایک صحابی کا واقعہ ہے، ایک صحابی تھے اور ان کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور صحابی کا جو مدینے کے رہنے والے تھے ان کا بھائی قرار دیا۔ ان کو یہ صحابی مہاجر تھے، مکے سے ہجرت کر کے آئے تھے، اور یہ مدینے والے صحابی تھے۔ مدینے والے صحابی سے اللہ کے نبی نے کہا یہ مکے سے آنے والے صحابی ہیں، ہجرت کر کے وہ آئے ہیں، گھر بار ان کا مکے میں ہے، کوئی یہاں ان کا نہیں ہے، تنے تنہا چلے آئے اللہ کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے، تم ان کو اپنے گھر میں لے جاؤ، اپنے ساتھ کھلاؤ پلاؤ، بھائی بنا کے رکھو۔ بہت سے صحابہ کو بہت سے صحابہ کے حوالے کیا تھا، اسی طرح ایک صحابی کو ایک انصاری صحابی کے حوالے کیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چند دنوں کے بعد، اللہ کے نبی نے ایک بار اعلان جہاد کیا، جہاد میں چلنا ہے، تیاری کرو۔ تو بہت سے صحابہ جہاد میں تیار ہو گئے جانے کے لیے، اور جو انصاری صحابی تھے وہ بھی تیار ہو گئے۔ تیاری کرنے کے بعد انہوں نے اپنے ان مہاجر بھائی سے کہا میں نے تو جہاد میں جانے کے لیے نام لکھوا دیا ہے، میں تو جہاد میں جا رہا ہوں، آپ میرے گھر آئیے، میری بیوی کھانا پکا کے رکھے گی، آپ اپنا توشہ اٹھا کے لے چلے اور جا کر مسجد میں بیٹھ کے آپ کھا لیا کریں، اور ذرا میرے گھر کی طرف دھیان بھی رکھا کریں، اگر گھر میں کچھ ضرورت ہو سودا سلف لانے کی تو وہ لا کے دے دیا کرے۔ انہوں نے کہا بہت اچھا۔ وہ صحابی جہاد میں نکل گئے، یہ صحابی مکان پہ آتے، دروازے کو مارتے، ان کے گھر والی بیوی دروازے تک کھانا لا کے یوں رکھ دیتی پردے کے اندر سے، وہ صحابی کھانا اٹھا کے لے کے چلے جاتے اور کھانا کھا لیتے۔ چند دنوں تک یہ آنا جانا رہا، ایک بار اتفاق ایسا ہوا کہ ان کی بیوی ادھر سے آئی، پردے کے اندر سے کھانا رکھنا چاہا، پردہ ہوا کی وجہ سے جو ہٹ گیا، ہوا کی وجہ سے ہٹنے سے ان صحابی کی نگاہ ان صحابیہ خاتون کے اوپر پڑ گئی، گھر والی عورت کے اوپر پڑ گئی، اور انہوں نے ایک دو منٹ کے لیے نظریں ان کے اوپر جمع ڈالی، ذرا سا دیکھ لیا، پھر فوراً احساس ہوا، کھانا کا برتن اٹھا کے لے کے چلے۔ اب جو ان کا دل بنا بنایا دل تھا، تقوی والا دل تھا، طہارت والا دل تھا، خوف الہی والا دل تھا، خشیت والا دل تھا، اللہ سے تعلق والا، معرفت والا دل تھا، وہ دل بے چین ہو گیا۔ اس نے کہا آج میں نے کیا حرکت کر دی، میں نے عورت کی طرف دیکھ کیوں لیا، یہ تو میرے سے گناہ ہو گیا۔ دل تڑپنے لگا، بے چین ہونے لگے، رونے دھونے لگے، یہاں تک کہ کھانا بھی نہیں کھایا، وہ برتن کسی ایک حصے میں رکھ کر وہاں سے جنگل کی طرف چلے گئے، ان کو قرار نہیں آ رہا تھا، بے پناہ رونا آ رہا تھا، اس لیے کہ ایک گناہ ان سے سرزد ہو گیا۔ کیا ایک عورت پر نگاہ جما کے ڈال دی، کوئی بہت بڑی بات تو نہ ہوئی تھی، اتنا ہی تو ہوا تھا کہ ایک عورت کے اوپر ایک دو منٹ کے لیے نگاہ جمع ڈالی تھی۔ لیکن بھائیو، جس کا دل پاکیزہ ہوتا ہے وہ ایسے وقت میں تڑپ جایا کرتا ہے، کیوں؟ احساس موجود ہے، دل ابھی زندہ ہے، دل کے اندر زندگی کے آثار ہیں۔ جیسے آپ کے جسم کے اندر روح اگر باقی ہے، ذرا سا کچھ کانٹا چبھ جائے گا آپ بے قرار ہو جائیں، لیکن اگر روح نکل جائے تو، روح نکل جانے کے بعد کتنا چاہے چبھا لیجئے گا کوئی اثر ہونے کا نہیں۔ اسی طرح جن لوگوں کے دلوں میں زندگی ہوتی ہے، جن لوگوں کا دل زندہ ہوتا ہے، جب ان کو
ذرا سا کوئی گناہ کا کانٹا چبھ جاتا ہے، بے قرار ہو جاتے ہیں، چیخنے لگتے ہیں، رونے لگتے ہیں، پلانے لگتے ہیں، اللہ کے سامنے عاجزی کرنے لگتے ہیں، ارے ہم سے کیا ہو گیا ہے، یہ کانٹا ہم کو چبھ گیا. لیکن جن لوگوں کا دل مردہ ہو جاتا ہے گناہ کرتے کرتے کرتے، ان کے دلوں کے اندر سے احساس ختم ہو جاتا ہے، ان کے دل ایسے مردنی کے عالم میں چلے جاتے ہیں، تو پھر ان کو کتنے بھی کانٹے چبھنے لگے گناہ کے کوئی احساس نہیں ہوتا. ہزار عورتوں کو دیکھ رہے ہیں، دل میں کوئی بے قراری نہیں ہو رہی. چلتے چلتے، آتے جاتے، اٹھتے بیٹھتے، سب ہو رہا ہے لیکن دل بے قرار نہیں ہو رہا ہے، دل پریشان نہیں ہو رہا ہے. نماز پہ نماز چھوٹ رہی ہے لیکن دل بے قرار نہیں ہو رہا ہے، جھوٹ پہ جھوٹ بول رہا ہے، دل بے قرار نہیں ہو رہا ہے، اور حرام و حلال کی تمیز نہیں کر رہا ہے، حرام پہ حرام کھا رہا ہے لیکن دل بے قرار نہیں ہو رہا ہے، لوگوں کو دھوکہ دے رہا ہے، دل بے قرار نہیں ہو رہا ہے. یہ کیوں بے قرار نہیں ہو رہا ہے؟ اس لیے کہ دل کے اندر سے زندگی ختم ہو گئی. اب تو وہ بے جان دل ہے، بے جان دل میں احساس نہیں ہوا کرتا، کانٹا اسے چباؤ تو کچھ اثر نہیں ہوا کرتا. اس طرح آج بہت سارے لوگوں کے دل مردہ ہو چکے ہیں، اور اس کی وجہ سے یہ معصیت کے کانٹے چبھے تو کچھ احساس نہیں، لیکن جو بندہ زندہ دلی والا ہوتا ہے اس کا حال یہ ہوتا ہے جو بیان کر رہا ہوں. وہ صحابی بے قرار ہو گئے، پریشان ہو گئے، جنگل کی طرف نکل گئے، روتے رہے روتے رہے روتے رہے، کھانا بھی کئی دن تک نہیں کھایا، اس لیے کہ کھانے کی طرف ذہن ہی نہیں گیا، یہاں تک کہ روتے روتے حالت خراب ہو گئی. یہاں پر گھر میں وہ عورت ایک دن دو دن انتظار کرنے لگی، ارے بھائی وہ صحابی کیوں نہیں آئے، کیوں نہیں آئے؟ لیکن پوچھے تو کس سے پوچھے؟ عورت ذات، چھوٹے بچے گھر میں، ان کو بھیج کے بھی معلوم نہیں کر سکتی تھی، کچھ پتا نہ چلا تو خاموش ہو گئی. اور پھر چند دنوں کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو جہاد میں صحابہ کے ساتھ گئے تھے واپس آئے، واپس آئے تو وہ صحابی گھر والے وہ بھی اپنے گھر واپس آئے. گھر آنے کے بعد خیر خیریت پوچھی، بیوی سے یہ بھی پوچھا. وہ صحابی آتے تھے، کھانا دیا جاتا تھا، وہ جو ہے کھانا وانا کھاتے تھے، کیسے ہیں وہ؟ ان کی بیوی نے کہا کہ ایک دو دن تو آئے، میں نے کھانا ان کو دیا، لیکن ایک دو دن کے بعد، آپ کے جانے کے ایک دو دن کے بعد وہ جو غائب ہوئے، تو آج تک مجھے پتا نہیں کیوں نہیں آئے، آپ یہ خود جا کے دیکھ لیجئے کیوں نہیں آ رہے ہیں، معلوم کر لیجئے. انہوں نے کہا اچھا کوئی واقعہ تو نہیں ہوا؟ بیوی نے کہا کوئی واقعہ مجھے تو پتا نہیں، البتہ اتنا ضرور ہوا تھا کہ ایک بار وہ جب آخری دفعہ آئے تھے، پردہ ہٹا، انہوں نے میرے اوپر نگاہ ڈالی، اس کے بعد اپنا برتن اٹھا کے لے کے چلے گئے، جو گئے تو آج تک ان کی خبر نہیں کہ کہاں گئے. ان صحابی کو بہت پریشانی ہوئی، اس لیے بھی پریشانی ہوئی کہ پتا نہیں کیوں نہیں آئے، کیا حادثہ ہو گیا، اور اس لیے بھی پریشانی ہوئی کہ کل کا دن اللہ کے نبی کو جواب دینا ہے کہ ان بھائی کے بارے میں اللہ کے نبی اگر پوچھے تو کیا کہوں. اب تک تشریف لے گئے تلاش کرنے کے لیے، پہلے تو مسجد گئے، وہاں دیکھا، آس پاس میں دیکھا، کچھ لوگوں سے معلومات کیے، سب نے کہا ہمیں پتہ نہیں، ہم نے بھی بہت دنوں سے نہیں دیکھا، کئی دن ہو گئے وہ نماز پڑھنے بھی نہیں آئے، یہاں کہیں ان کا نام و نشان نہیں. ان کو اور پریشانی ہو گئی، اب انہوں نے ذرا ادھر ادھر جنگلات کی طرف جا کے دیکھنا شروع کیا. ایک آدمی ادھر سے آ رہا تھا، اس سے انہوں نے پوچھا، ارے بھائی ادھر کوئی انسان ہے کیا، کسی آدمی کو آپ نے دیکھا؟ وہ آنے والا کہا ہاں ہاں ایک آدمی کو وہاں میں نے دیکھا، وہ تو پاگل لگ رہا ہے. انہوں نے کہا وہ تو پاگل جیسا لگ رہا ہے، ایک آدمی ہے ادھر رو رہا ہے، پلا رہا ہے، پتہ نہیں کیا کر رہا ہے، میں اسے دیکھ کے آ رہا ہوں. انہوں نے کہا چلو اس کو بھی دیکھیں کون ہے. اب یہ صحابی وہاں پر گئے تو دیکھا وہی صحابی ہے، وہاں جنگل میں رو رہے ہیں بیٹھے ہوئے، کبھی سجدہ کرتے ہیں، کبھی ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، اور کبھی رونے لگتے ہیں، پلانے لگتے ہیں، عجیب و غریب ان کی حالت، دبلے پتلے سے ہو گئے ہیں، اور حالت ان کی ناگفتہ بے ہو گئی.
انہوں نے سلام کیا، مصافحہ کیا، پوچھا کہ کیا ہوا، اور رونے لگے، رونے لگے، کہنے لگے بس میں کیا کہوں، میں نے تو بہت برا کام کر دیا. اب ان کو لے کر اللہ کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں وہ لائے اور اللہ کے نبی کے سامنے ان کی بات کہی. آپ نے پوچھا بھائی کیا ہوا، انہوں نے کہا ایسا ایسا ہوا، ان کی بیوی کو میں نے دیکھ لیا تھا، اس دن سے میری حالت ایسی ہے، میں نے کھانا نہیں کھایا، میں رو رہا ہوں اللہ کی جلام میں کہ میرا گناہ معاف ہو جائے. اے اللہ کے نبی آپ بھی میرے حق میں دعا کر دیجیے. کہتے ہیں کہ اسی واقعے میں قرآن پاک کے اندر آیت کریمہ نازل ہوئی. کون سی آیت؟ والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. اللہ نے یہ آیت نازل کی، اس میں اللہ نے کہا وہ لوگ جو کوئی بری حرکت کر لیتے ہیں اور اپنی جانوں پہ ظلم ڈھا لیتے ہیں لیکن وہ اللہ کو یاد کر لیتے ہیں اور اللہ سے استغفار کرتے ہیں، معافی چاہتے ہیں. بیچ میں اللہ نے کہا اور اللہ کے سوا معاف بھی کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہی تو معاف کرنے والا. اس لیے یہ بندے کبھی ان سے گناہ ہو جاتا ہے، کبھی برائی کی بات ہو جاتی ہے، اللہ کے دربار میں آ کر معافی طلب کرتے ہیں، معافی چاہتے رہتے ہیں. ولم یسروا لیکن اصرار نہیں کرتے گناہ پر. اصرار کے معنی کیا؟ بار بار گناہ کر رہے ہیں، بار بار گناہ کر رہے ہیں، احساس ختم ہو گیا، گناہ پہ گناہ، گناہ پہ گناہ کرتے جا رہے ہیں. یہ لوگ ایسے نہیں ہیں، اتفاق سے گناہ ہو گیا، بے چین ہو گئے، اللہ کے دربار میں آ کے معافی چاہنے لگے، اصرار نہیں کیا. ولم یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون، جان بوجھ کر وہ کبھی ایسی حرکت نہیں کرتے کہ گناہ پہ گناہ کرتے چلے جائے. اللہ نے کہا اللہ کے سوا ہے کون معاف کرنے والا؟ اللہ نے ان کو معاف کر دیا. جب یہ آیت ان کے بارے میں نازل ہوئی تب ان کو قرار و سکون آیا. بھائیوں یہ حالت ہے ان اکابر کی، علماء کی، صلحاء کی، صحابہ کی، نیک لوگوں کی، بزرگان دین کی، جن سے کبھی گناہ ہو جائے، کچھ غلط حرکت ہو جائے تو ان کی روح تڑپ اٹھتی. آج ہماری روح کو بھی تڑپنا چاہیے، بے چین ہونا چاہیے. کیسا بے چین؟ جیسے کہ مچھلی کو آپ سمندر سے نکالو، مچھلی کو آپ پانی سے جدا کر کے چھوڑ دو، وہ تڑپتی رہتی ہے. اسی طرح مومن دین سے جدا ہوتا ہے تو تڑپ جاتا ہے، اللہ سے جدا ہوتا ہے تو تڑپ جاتا ہے. اس لیے کہ وہ تو اللہ کے ساتھ میں جیتا ہے، اللہ کے نام کے ساتھ میں جیتا ہے، دین کے ساتھ جیا کرتا ہے، دین میں جیا کرتا ہے. دین کے خلاف کوئی بات اس سے ہوتی ہے وہ تڑپ جاتا ہے، بے چین ہو جاتا ہے. بھائیوں میں عرض یہ کر رہا تھا، اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہمیں بہت بڑی حقیقت سمجھائی. وہ کیا حقیقت؟ ہمارے دلوں پہ زنگ لگ جاتا ہے. اور کیوں لگتا ہے زنگ؟ وہ بھی حدیث کی روشنی میں آپ کو سمجھا دیا میں نے. گناہ سے لگتا ہے، ایک گناہ کرتا ہے آدمی، دل کے اوپر دھبا لگ گیا، دوسرا گناہ کیا، دوسرا دھبا لگ گیا، تیسرا گناہ کیا، تیسرا لگ گیا، چوتھا گناہ کیا، چوتھا دھبا لگ گیا، بڑھتے بڑھتے دھبے پورے دل کو گھیر لیتے. وہاں تک نوبت جانے نہیں دینا چاہیے، مومن کو اس سے پہلے ہی بے قرار ہونا چاہیے، اسی سے پہلے اللہ کی جناب میں آ جانا چاہیے اور اللہ سے التجائیں کرنا چاہیے. اے اللہ مجھے معاف کر دے. ہاں اگر کسی کا دل کالا کلوٹا ہو گیا لیکن پھر بھی وہ اللہ کی طرف سے احساس دیا گیا اور اس احساس کی بنیاد پر اس نے معافی طلب کر لی، اللہ ان کو بھی معاف کر دیتے ہیں جن کا پورے کا پورا دل کالا کلوٹا ہو گیا ہو. آپ نے سنا ہوگا فضیل بن عیاض کا نام، بہت بڑے ڈاکو تھے، بہت بڑے چوروں کے سردار تھے، 300-400 چور ان کی ماتحتی میں کام کیا کرتے تھے، گویا کہ چوروں کی کمپنی قائم کر لی تھی انہوں نے، چوروں کی کمپنی. اور یہ چوروں کی کمپنی کے باس تھے، بلکہ اس کے ڈائریکٹر تھے، وہ ڈائریکشن دیا کرتے تھے تم فلاں جگہ پر جاؤ،
تم فلاں جگہ پر جاؤ, تم فلاں کے اوپر حملہ کرو, وہ تم لوگ فلاں جگہ پر جا کر اس گھر کے اوپر حملہ کرو, اور سارا مال لوٹ لوٹ کر وہ مالدار بنتے جا رہے تھے, لوگ ٹھپ ہو رہے تھے, یہ مالدار بنتے جا رہے تھے. لیکن ایک واقعے نے ان کے اندر تبدیلی پیدا کر دی. واقعہ یہ ہوا, چوری کرنے ڈاکہ ڈالنے جا رہے تھے, رات کا وقت تھا, اس لیے کہ چور اور ڈاکو تو رات ہی میں جاتے ہیں ڈاکہ ڈالنے, دن میں نہیں جاتے. رات کے وقت میں سناٹا طاری ہے, سارے لوگ اپنے اپنے گھروں میں سو رہے ہیں, ساری سڑکیں بالکل ویران ہے, سناٹا طاری ہے. چلے جا رہے ہیں آہستہ آہستہ, ایک جگہ پر گزرتے ہوئے وہ محسوس کرتے ہیں کہ کوئی آواز آ رہی. آواز کی اوپر دھیان دیا کہ آواز آ رہی, ایک گھر تھا بہت بڑا گھر, اور اس گھر کے اندر سے رات کے اس سناٹے میں کوئی اللہ کا بندہ, کوئی اللہ کا لاڈیلا قرآن پاک کی تلاوت کر رہا تھا, اور قرآن پاک کی تلاوت کرتے کرتے اس آیت کریمہ کو دہراتا جا رہا تھا. آیت تھی الم یأذن الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ وما نزل من الحق. کیا مومنوں کے لیے ابھی تک وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے ذکر کے سامنے اور اللہ کے احکام کے سامنے جھک جائے؟ کیا ان کے دلوں میں ابھی تک یہ جھکنے والی بات نہیں پیدا ہوئی؟ اللہ کے سامنے وہ جھکتے نہیں ہیں؟ یہ قرآن کی آیت پڑھی جا رہی تھی, عربی زبان تھی ان کی, فضیل بن عیاض کی. سنتے ہوئے کھڑے ہو گئے, سنتے رہے, پڑھنے والا بھی دوہرا دوہرا کے پڑھ رہا تھا. دراصل یہ سب انتظام اللہ کا ہے, اللہ جب انتظام کرتے ہیں تو یوں انتظام ہو جاتا ہے. فضیل بن عیاض کی ہدایت کا وقت اللہ نے لے آیا تھا, اس کے انتظام خدا کی طرف سے ہو رہا تھا, وہاں وہ آیت دوہرا رہا ہے پڑھنے والا, اور یہاں پر یہ فضیل بن عیاض چوری و ڈاکہ ڈالنے کے لیے چلتے چلتے کھڑے ہو کر اس آیت کے پڑھنے والے کی آواز پر دھیان لگائے ہوئے ہیں, بار بار سن رہے ہیں. دل کے اندر بڑا اثر ہونے لگا, ایک دم چیخ کے کہنے لگے میرے رب وہ وقت آ گیا کہ میں تیرے سامنے جھک جاؤں. فوراً یہ کہا اور وہیں پر توبہ کی, اللہ کے سامنے جھک گئے, توبہ کی دو رکعتیں پڑھی, اللہ کے سامنے گڑ گیا آیا, اللہ کے سامنے معافی مانگی, اور پھر اس کے بعد جو چور ادھر ادھر بکھرے ہوئے تھے ان کو آواز دے کے بلایا اور کہا دیکھو میں نے تو چوری سے توبہ کر لی ہے, اور آج سے میں نے اس بارے میں یہ طے کر لیا ہے کہ ایسی کوئی حرکت نہیں کروں گا, آج سے میں نے توبہ کر کے اپنے آپ کو میں نے اللہ کے حوالے کر دیا. فضیل بن عیاض کی زندگی بدل گئی, اللہ نے قبولیت عطا فرما دی, اتنا بڑا اللہ کی طرف سے ان کے حق میں قبولیت کا فیصلہ ہوا کہ چند ہی سالوں کے بعد وہ دنیا کے اندر ایک بزرگ کی حیثیت سے رونما ہو گئے. کہاں تو چوروں کے سردار تھے اور چند سالوں کے بعد ولیوں کے سردار ہو گئے. آج بھی ان کو ہم کہتے ہیں ولیوں کے سردار, آج بھی ان کے بارے میں کہتے ہیں عارفین حق کے سردار. بڑے بڑے علماء ان کی خدمت میں جاتے تھے, ان کی جوتیاں سیدھی کرنے کو فخر محسوس کرتے تھے. ایک آدمی خدا کا ہو جاتا ہے پوری کائنات اس کی ہو جاتی. جیسے حدیث میں آیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من کان اللہ لہ من کان للہ کان اللہ لہ, جو اللہ کا ہو گیا سب کچھ اللہ کا, سب کچھ اس کا ہو گیا. جب کوئی آدمی اللہ والا ہو جاتا ہے کائنات اس کی بنا دی جاتی. پرسوں ایک بزرگ کی ایک کتاب پڑھ رہا تھا, حضرت مولانا حکیم اختر صاحب رحمت اللہ علیہ, جو ابھی قریب زمانے میں
پاکستان کے اندر ایک بہت بڑے صوفی اور بزرگ اور اللہ والے گزرے ہیں، ان کی کتاب پڑھ رہا تھا، اس کتاب میں ایک بات حضرت نے فرمائی، انہوں نے کہا دیکھو جو علماء ہوتے ہیں، صلحاء ہوتے ہیں، متقی ہوتے ہیں، یہ اللہ کے نیک اور لاڈیلے بندے جو جو ان کی عمر بڑھتی جاتی ہے اللہ کے ہاں قبولیت بڑھ جاتی ہے، جوانی میں قبولیت، اس کے بعد اور بڑے تو اور قبولیت، اور بڑے تو اور قبولیت، جتنا بڑھاپا طاری ہوتا ہے اللہ ان کو اس قدر زیادہ مرتبہ عطا کرتا ہے، لیکن دنیا والوں کا حال یہ ہے جوں جوں عمر بڑھتی ہے ان کو لوگ ریٹائرڈ کر دیتے، ریٹائرڈ کر دیتے نہیں کر دیتے، کمپنی میں کام کر رہا تھا جوانی میں تو اس کی کوئی وقت تھی، لیکن جو ہی ذرا آگے بڑھا 65 ایئرس ہو گئے، اب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو تو یہاں سے جانا ہے، گھر میں آرام کرو، اب کوئی کام نہیں آپ کا، لیکن علماء کا حال یہ ہے، صلحاء کا حال یہ ہے، ان کی عمر بڑھتی ہے، ان کا تقویٰ بڑھتا ہے، ان کی عمر بڑھتی ہے، ان کا علم بڑھتا ہے، ان کی عمر بنتی ہے، ان کی مقبولیت بڑھتی ہے، ان کی عمر بڑھتی ہے، لوگوں کے اندر ان کا نام بڑھتا ہے اور لوگ ان سے استفادہ کرتے ہیں، اللہ ان کی عقل کو بھی بڑھا دیتا ہے، اس لیے جتنا بڑی عمر کا عالم ہوگا ساری دنیا کے علماء اس سے لینے کی کوشش کرتے ہیں، کیوں؟ اللہ اسے زیادہ سے زیادہ عقل دیتا ہے، اور پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ جب اللہ اس مقام تک اس کو پہنچا دیتا ہے، اب اس کی ہڈیاں کمزور ہو گئی، طاقتیں کمزور ہو گئی، نگاہ ضعیف ہو گئی، بوڑھا ہو گیا عالم، لیکن بوڑھا عالم جسم کے لحاظ سے بوڑھا ہو گیا، علم کے لحاظ سے جوان ہو گیا، عقل کے لحاظ سے جوان ہو گیا، تقوی کے لحاظ سے جوان ہو گیا، اور پھر اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کو دنیا بھر کے لوگوں کو خادم بنا کے لگا دیتا ہے، یہ لوگ ان کی جوتیاں اٹھانے کو فخر محسوس کرتے ہیں، اب علماء کی جوتیاں اٹھا رہے ہیں، ان کی خدمت کرنے کے لیے خود علماء لگ گئے ہیں، حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ صاحب کانلوی نور اللہ مرقدہ جن کی کتاب ہر مسجد میں پڑھی جاتی ہے، بھائیو ہم نے ان کو دیکھا ہے الحمدللہ، کئی دفعہ دیکھنے اور مصافہ کرنے کی اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی، حضرت کی جو ہے نیچے والا حصہ پیروں کا وہ ایسا کمزور ہو گیا تھا، چلنے کی طاقت نہیں تھی، چل نہیں پاتے تھے، کرسی پہ ان کو اٹھا کے لایا جاتا تھا، اور جب کرسی پہ اٹھانے والے اٹھاتے تھے، کون اٹھاتے تھے؟ کوئی شیخ الحدیث اٹھا رہے ہیں، کوئی مفتی اعظم اٹھا رہے ہیں، کوئی بہت بڑے جلیل القدر عالم اٹھا رہے ہیں، یہ علماء، یہ سردار علماء کو اٹھا کے لے جا رہے ہیں، وہ منظر بھی کیا عجیب منظر تھا، وہ مقام بھی کیا مقام ہے جو اللہ کے ولیوں کو عطا کرتا ہے، جو اللہ والا ہوتا ہے ساری دنیا اس کی خدمت میں لگ جاتی ہے، لیکن بھائی دنیا والوں کا حال یہ ہے کہ دنیا والے آج دیکھو کافروں کے ہاں، مشرکوں کے ہاں جب آدمی بوڑھا ہو جاتا ہے تو اسے اولڈ ہاؤس میں چھوڑ دیا جاتا ہے، اس کے بیٹے اس کی خدمت کرنے راضی نہیں، اس کی بیٹیاں اس کی خدمت کرنے راضی نہیں، اولڈ ہاؤس میں اس کو لے جا کے چھوڑ دیا گیا ہے، کوئی بھی اس کی خدمت کر لے یہ بل پیش کر دیں گے، بل پے کر دیں گے، بس تو بل بھی پے نہیں کرتے، اس کو لے جا کے یتیموں کی چلا طرح چھوڑ آتے ہیں، وہاں پر وہ روتے ہیں پلاتے ہیں، لیکن بھائیو اللہ والوں کا حال ایسا ہے ساری دنیا ان کی خدمت میں لگ جاتی ہے، میں عرض یہ کر رہا تھا جو اللہ والا ہوگا ساری دنیا اللہ اس کے حوالے کر دیتے ہیں، فضیل بن عیاس کو اللہ تعالیٰ نے یہ مقام عطا کیا، ساری دنیا کے علماء ان کے زیر قدم آ گئے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ اللہ والے ہو گئے، جب توبہ کی، استغفار کیا، اللہ کی جلال میں سچی اور پکی توبہ کی تو اللہ نے قبولیت سے نوازا، اس طرح ہمیں بھی اپنے آپ کو گناہوں سے بچانے اور اپنے دلوں کو پاک و صاف کرنے کی کوشش کرنا چاہیے، حدیث کے الفاظ آگے کے ہیں، اللہ کے نبی سے صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی دل زنگ آلود ہو جاتے ہیں تو ان کو صاف کیسے کریں، یہ زنگ کیسے دور ہو گیا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کثرت تلاوت القرآن و ذکر حازم اللذات، دو کام کیا کرو، قرآن کو کثرت سے پڑھو، موت کو یاد کیا کرو، قرآن کثرت سے پڑھو، قرآن دلوں کو دھوتا ہے، دلوں کے زنگ کو دھوتا ہے، دماغوں کو دھوتا ہے،
دیکھو عمر چلے تھے کفر کے ساتھ، قرآن پڑھنے کے بعد دل پاک ہو گیا تو ایمان لے آئے، چلے تھے اللہ کے نبی علیہ السلام کو قتل کرنے کے لیے، اللہ کے نبی کا سر لے کے آؤں گا، لیکن اپنا سر حضور کے قدموں میں ڈال کے آ گئے۔ یہ کیا چیز تھی؟ یہ قرآن کی برکت تھی، قرآن کی تلاوت کی برکت تھی۔ جب انہوں نے سورہ طہٰ کی آیتیں پڑھی، دل بدل گیا، دماغ بدل گیا، اور ان کی ہر چیز بدل گئی۔ اب وہ عمر نہ رہے، بلکہ دوسرے عمر، دوسرے انداز سے لوگوں کے سامنے آ گئے۔ اس طرح بے شمار واقعات ہیں۔ قرآن پاک کی تلاوت دلوں کے زنگ کو دور کرتی ہے۔ اور دوسرا ہے موت کو یاد کرنا۔ موت کو بھی یاد کرو، موت آنے والی ہے، موت کے بغیر چارے کار نہیں ہے، موت آ کے رہتی ہے۔ اس لیے ہر آدمی کو اس کی فکر کرنا چاہیے، جب موت کو یاد کرے گا دل کا زنگ دور ہوگا، اور وہ اللہ کو یاد کرے گا، نیکیوں کی طرف چلا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو جو عرض کی گئی سننے کے بعد عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔